पूरी दुनिया इस्लामाबाद में एक मरतबा फिर जो है इस्लामाबाद को देख रही है। यहाँ पर तैयारियाँ मुकम्मल हैं। ये ऊँट किस करवट बैठेगा, अगर ये मुआहदा हो जाता है तो पाकिस्तान के लिए क्या, दुनिया के लिए तो होगा ही होगा। पाकिस्तान के लिए जो एजाज़ होगा वो अपनी जगह पे अहम होगा, और इसके साथ साथ अगर ये मुआहदा तय पा जाता है तो दुनिया भी एक जंजाल से निकल आएगी। बहुत सारे मामलात हैं जिनके ऊपर बात करेंगे। डेडलाइन ख़त्म होने में एक डेडलाइन में तोसी होगी सीज़ फायर की, या फिर ये कि मुआहदा होगा, या फिर ये कि जंग होगी। ये तीनों सब कुछ जो है वो अगले 24 घंटों के अंदर मतवक्के है। हमारे साथ आज बहुत ही मोहतरम मेहमान है, हमारे साथ जनाब साबिक सफ़ीर है पाकिस्तान के इमरान अली साहब। बहुत शुक्रिया सर आपकी तशरीफ़ आवरी का। सैयद मोहम्मद अली साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, दिफाई तबसरा निगार, तज्जिया निगार, और जनरल जाहिद महमूद साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। अगेन एक बड़ा नाम है और आप इनको सुनते रहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जनरल साहब आपका भी। सबसे पहले इमरान साहब आपसे शुरू करते हैं कि ये जो इस वक्त गूमगू की सी कैफियत है, क्या लग रहा है आपको कि वाकई कुछ नतीजा खेज़ होगी सूरत हाल, या इसी तरह चलता रहेगा? लग तो रहा है कि जी नतीजा खेज़ होगी, लेकिन इस वक्त अनसर्टेनिटी है। और ये इसलिए है कि दोनों ममालिक, ख़ास तौर पर अमेरिका, अपने अवाम को ये दिखाना चाहता है कि उसने ये जंग जीत ली है और जीत की पोजीशन से निगोशिएट कर रहे हैं। तो इस किस्म की हरकतें, एक अनआर्म्ड ऑयल टैंकर को पकड़ के उसकी वीडियो बना देना, उसके इंजन में सुराख, बड़ा कमाल है कि ये कर दिया तो अच्छी ये। लेकिन मैं आपको बताऊँ, कई दफ़ा ये पोस्चरिंग प्रॉब्लम डाल देती है। तो इसलिए आई होप कि दोनों साइड्स प्रोवोक करने से बाज आ जाएं, और ख़ास तौर पे अमेरिका। ये जो बार बार है ना कि हमने ईरान को हरा दिया, हमने ये, ठीक है कंपल्शन है, लेकिन यार आप ये भी कह सकते हैं ना कि मैं ग्रेजुअली ब्लॉकेट को ख़त्म कर दूंगा। आप नया हुर्मुज़ पे इतनी बड़ी कंसेशन जब व्हेन आर COS वाज देयर उन्होंने दे दी, तो आप भी कोई ऐसी बात करते हैं ना जिससे प्रोग्रेशन होती। ईरान की परसेप्शन या मिसपरसेप्शन ये थी कि ब्लॉकेट ख़त्म हो जाएगा, एंड दैट्स व्हाई दे हैव रिएक्टेड वेरी एंग्रीली, एंड आई डोंट ब्लेम देम। और मतलब आपको सही लगता है कि ज़ाहिर है जब उन्होंने नाकाबंदी कर दी उस दौरान जबकि मुज़ाकरात हो रहे थे, और पहले ही इतना मिसट्रस्ट है अमेरिका के हवाले से कि मुज़ाकरात होते हैं वो हमला कर देते हैं, मुज़ाकरात होते हैं वो जहाज़ पकड़ लेते हैं, तो अब ये कैसे ख़त्म होगा? ये एतमाद में तो फुकदान है। टेबल पे ही ख़त्म होगा, टेबल पे ही ख़त्म होगा। काश मेरे ख्याल है दोनों फरीकैन को पता होगा कि इधर पूरा पाकिस्तान उम्मीद लगा के बैठा हुआ है। पूरी स्टेट ने अपने आप को इन्वेस्ट कर दिया है इस रोल में। मीडिएशन तो नहीं है, ये अली साहब को पता होगी, क्लासिफिकेशन बेहतर है इसकी, लेकिन ये मेरा तो ख्याल है पार्टिसिपेशन है पूरी। क्रिएशन भी इस ट्रैक की पाकिस्तान ने की है, यानी फैसिलिटेशन से हम आगे बढ़ गए हैं आप बहुत ज़्यादा। अच्छा। फैसिलिटेशन, ड्राफ्ट आप बना रहे हैं, टाइपें आप कर रहे हैं, एक्सपर्ट्स आपके डिसआर्ममेंट के बैठे हुए हैं साथ वाले कमरे में, तो हमारा स्टेक भी बड़ा है। हाँ, स्टेक भी बड़ा है जी, हेल्प भी बहुत ज़्यादा है। इस तरह कौन करता है? हाँ सही बात है। क्यों कर रहे हैं हम ये सब कुछ? सही सर, देखिए मैं समझता हूँ हमारा स्टेक भी बहुत ज़्यादा है, और ये हकीकत है कि पूरी दुनिया की जो माशी तवानाई की जो सिक्योरिटी है उसका दारोमदार पाकिस्तान की सिफारतकारी की कामयाबी पे है। मैं समझता हूँ सिर्फ इस प्रोसेस को स्टीयर नहीं कर रहे, इसको स्पॉयलर्स है, इंटरनल हो एक्सटर्नल हो, उनसे भी महफूज करने की कोशिश कर रहे हैं। बल्कि एक जुमला सिर्फ ऐड करूँ, एम्बेसडर साहब ने इस तरह कहा, देखें मैं अगर ऑब्जेक्टिवली बात करूँ तो JD वान साहब हो जाएं, कुशनर साहब हो जाएं या विटकॉफ साहब हो जाएं, मेरा सब्जेक्ट है आर्म्स कंट्रोल। तो आर्म्स कंट्रोल के बारे में तो ये लोग नहीं समझ सकते ना इन मामलात को। JCPOA को अगर हम बात करें उसके 126 क्लॉजेस हैं, और मैं एज अ सब्जेक्ट एक्सपर्ट आपको बताऊं कि एक अगर आपने IR में PhD की हुई है, या आपने आर्म्स कंट्रोल में PhD की हुई है, या आपने इंटरनेशनल लॉ में PhD की हुई है, तो काफ़ी नहीं है उस दस्तावेज़ को समझने के लिए। आपको तीनों को साथ बैठना पड़ेगा टू डिसाइफर के व्हाट इट मीन्स। तो ये मैं समझता हूँ पाकिस्तान का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। देखिए दूसरी बात, एक वैसे भी जो स्टेट क्राफ्ट का स्टाइल है ट्रम्प साहब का, ऑब्जेक्टिवली हम बात कर रहे हैं,
کہ وہ شاید جو امریکہ کے بڑے زبردست اسٹیبلش ادارے ہیں, اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے, پینٹاگون ہے, لینگلے ہے, تھنک ٹینکس ہیں, ان سے وہ کنسلٹ کرنا جو ہے نا وہ ویسٹ آف ٹائم سمجھتے ہیں. وہ صبح اٹھتے ہیں تو ان کو لگتا ہے ون فائن مارننگ آج میں نے یہ دینا ہے مارکیٹ کے لیے, تو مارکیٹ کے لیے وہ زیادہ دیتے ہیں. بڑی ریفریشنگ اپروچ. میں نے اور عمران صاحب نے کچھ وقت واشنگٹن میں ساتھ گزارا ہوا ہے, تو ہم جانتے ہیں کہ دیکھیں وہ بڑے سنجیدہ سبجیکٹ ایکسپرٹس ہوتے ہیں. اور میں آپ کو یاد کرانا چاہتا ہوں کہ جب جے سی پی او سے نکلے پہلی ایڈمنسٹریشن میں ٹرمپ صاحب, تو جو ڈیموکریٹس تھے وہ اپنے سیاسی مفاد سے قطع نظر بہت شدید تشویش کا اظہار کر رہے تھے کہ بھئی ہم نے اتنے سال لگا کے اتنی محنت سے ایک ایسا ڈاکومنٹ بنایا ہے جو ان کو مین سٹریم کرتا ہے, ان کو اکنامک ریلیف دیتا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ ان کی کمٹمنٹ اور ٹرانسپیرنسی بھی انشور کرتا ہے کہ جناب یہ ویپنائزیشن کی طرف نہیں جائیں گے. تو اس سے زبردست دستاویز کیا بن سکتی ہے؟ آج ہم 10 سال کے بعد ادھر ہی کھڑے ہوئے ہیں اور زیادہ اعتماد کو ہم نے فقدان, زیادہ اس کو ڈیمیج کیا ہے. اور پھر جس طرح کہا گیا کہ ایک ایسے ٹائم پہ جب آپ کلمینیشن میں جا رہے ہیں, اس سٹیج پہ آپ کا وائس پریزیڈنٹ اس وقت ایئر میں ہے, امریکہ کا وائس پریزیڈنٹ اس وقت ایئر میں ہے. جی. اچھا, دوسری بات یہ ہے اس ٹائم پہ آپ کی ملٹری اس طرح کے کام کر رہی ہے, تو میں سمجھتا ہوں یہ امریکہ کی ملٹری یہ کر ہی نہیں سکتی جب تک کہ وائٹ ہاؤس کی کلیئر انسٹرکشن نہ ہو. لوکل اینگل بھی ہے جو ڈومیسٹک ان کی پالیٹکس ہے, لیکن میں ایک صرف جملہ ایڈ کروں. دیکھیں چونکہ سینٹ کام کے جو چیف ہیں وہ بھی اس مذاکرات کا حصہ ہیں, کیونکہ جو پولیٹیکل اور ڈپلومیٹک لیول پہ کمٹمنٹ دی جائے گی اس کی آپریشنلائزیشن, امپلیمنٹیشن تو سینٹ کام چیف نے کرنی ہے. ہاں, تو سینٹ کام چیف جو ہے وہ کیسے کہہ سکتا ہے اپنے ایک جہاز کو آرڈر کیسے کر سکتا ہے کہ تم جا کے قبضہ کر لو جب تک کہ اس کو وائٹ ہاؤس سے کلیئرنس نہ ہو. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو ملٹری لیڈرشپ ہے وہ بہت احتیاط اور ذمہ داری کا بر وقت مظاہرہ کر رہے ہیں, کہ قائل کرنے کی امریکہ کو بھی کوشش کر رہے ہیں کہ دیکھیں وہ ریسٹرین کا مظاہرہ کریں. پاور تو دنیا کی تاریخ میں سب سے بڑی ہے, لیکن ذمہ داری اور رسپانسبلٹی کا مظاہرہ کریں تاکہ یہ پروسیس کلمینیٹ ہو سکے. جی, اب جن صاحب یہ کتنا, اب فیلڈ مارشل صاحب نے تو بات کی ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ, ان کو کہا ہے کہ بھئی آبنائے ہرمز جو ہے وہ آپ اس کی ناکہ بندی نہ کریں. این اس وقت یہ سب ناکہ بندی ہو گئی, یا جہاز کو انہوں نے پکڑ لیا جب یہ ٹیبل پہ بیٹھنے والے تھے دوسرے راؤنڈ کے لیے. تو کیا پاکستان کنونس کر پائے گا امریکہ کو کہ وہ آگے, اور پھر سب سے بڑی بات تو گارنٹی کی ہے, کون گارنٹی لے گا پریزیڈنٹ ٹرمپ کی؟ دیکھیں ایک ہیوج پروسیس نے عصمت شرازی صاحبہ جگہ لینی ہے. جی, اگر ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ ایک سیٹنگ میں, 2 سیٹنگ میں, یا 1 2 3 ٹیکٹیکل آپریشنل لیول کی چیزیں ان کو ٹھیک کر دیں گی, تو اٹ از ناٹ گوئنگ ٹو ہیپن لائک دیٹ. جی, اب آپ اسٹیٹ کرافٹ کی بات کر رہی ہیں. اسٹیٹ کرافٹ کے لیے جاننے کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے ٹو نو دا ہسٹری, کیونکہ ہسٹری کے اندر وہ چرچل نے کہا تھا کہ نو دا ہسٹری بیکاز ان ہسٹری لائز لاٹ مینی سیکرٹس. اگر ہسٹری کا پتہ ہوتا ایران کی اور ان کی چیزوں کی, ان کی وار کی, ان کے کلچر کی, تو یہ اسٹیٹ کرافٹ ڈفرینٹ ہو رہی ہوتی ہے. پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے اس وقت آسفا وہ ڈومیسٹک آڈینس کو بھی کر رہے ہیں, پھر ایک ہیوج یونیلیٹرل پاور کے وہ اس وقت یونیلیٹرل, میں تو خیر اس کو ابھی ٹرانزیشنل پیریڈ کہتا ہوں, وی آر گوئنگ ٹوورڈز ملٹی پولیرٹی, ٹائم تو لگے گا بٹ ٹرانزیشن شروع ہو گئی ہے. اس کے بیچ میں انہوں نے اور باقی ممالک کو بھی, خطوں کو بھی, لوگوں کو بھی ایڈریس کر رہے ہیں. ابھی جیسے آبدائے ہرمز کے اوپر انہوں نے اپنا بلاکیڈ ختم نہیں کیا, وہ ایکچولی امپریشن اپنے ڈومیسٹک آڈینس کے علاوہ بھی ورلڈ کو بھی دینا چاہ رہے ہیں کہ اسٹل آئی ایم کالنگ دی شاٹس. میں اور آپ تو شاید سمجھ رہے ہوں, ایرانیز بھی سمجھ رہے ہوں گے, اور دنیا بھی سمجھ ہوگی, چائنیز, رشین, ایوری ون کے ان کا جو ایک پرائیڈ ہے وہ ڈیمیج ہوا ہے, ان کی کریڈیبلٹی ڈیمیج ہوئی ہے. لیکن وہ تو خود ہی سمجھ رہے ہوں گے, اگر سمجھ رہے ہوتے تو وہ یہ وار میں نہ جاتے, کسی اور کی وار نہ لڑتے. جب آپ نیشنل انٹرسٹ پہ وار نہیں لڑتے تو یو آر باؤنڈ ٹو میک سچ مسٹیک. اچھا, وہ آپ ان لوگوں کو بھی, جیسے آبدائے ہرمز میں 2 انڈین ٹینکرز کو انٹرڈکٹ کیا ایرانیز نے, فرینچ بھی ایک رپورٹ کر رہے ہیں کہ ان کا بھی ایک آدھ شپ کو انہوں نے روکا ہے. تو اب ان کو بھی بتا رہے ہیں کہ ڈونٹ یو وری. وہ ساری دنیا تو کہہ رہی ہے کہ پہلے آبدائے ہرمز کھلا تھا, ٹرمپ صاحب کی پالیسیوں نے یہ خراب کر دیا, تو اب ان کے بھی کریکشن بتا رہے ہیں کہ جی میں کریکشن لگا رہا ہوں, میں چیزیں ٹھیک کر رہا ہوں, اسٹل آئی ایم کالنگ دی شاٹس. تو وہ اس کے لیے وہ کر رہے ہیں سارا کچھ, ٹویٹر کے اوپر بھی, میڈیا کے اوپر بھی. انفارچونیٹلی میڈیا کی یہ جو عزت سادات کی بات ہو رہی ہے, آپ کہہ رہے ہیں نا کہ اب تو ایک سپر پاور ہے تو اس نے اپنے آپ کو بچانا ہے, اور وہ کیسے بچائے, کیونکہ آبنائے ہرمز کا تو کنٹرول اس کے پاس ہے نہیں, چین یہ ہونے نہیں دے گا, تو یہ کیسے بچے گی یہ عزت؟